किलोमीटर्स के मंसूबे सड़कों के बने थे और उन्होंने फिर कहा कि हमारे 2.5 सालों में 3,300 किलोमीटर के सड़कों के मंसूबे भी बन गए और काम भी शुरू हो गया। मैं जान साहब आपने बात की वो जो खूनी सड़क है, आपने कहा चमन से कोयटा और कोयटा से कराची, मैं इस सड़क के ऊपर ड्राइव किया हुआ है, मैं ड्राइव करके गया हुआ हूँ यहाँ से कराची, तो मुझे बड़ी अच्छी तरह अंदाज़ा है कि वो सड़क कितनी ख़तरनाक है। वो ख़तरनाक इसलिए है कि वो एक मेन हाईवे है और उसके ऊपर स्पीड से लोग चलाते हैं और कई उसमें स्ट्रेचेस हैं जिधर कोई ट्रैफिक नहीं होता, तो क्योंकि ट्रैफिक नहीं होता बड़ी तेज़ी से लोग जा रहे होते हैं, तो और वो क्योंकि सड़क छोटी है तो उसके अंदर वाकई में बहुत ख़तरनाक है। और ये भी अमराज सईद ने इसके ऊपर जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात की, ये भी बड़ी ट्रांसफॉर्मेशनल होगी। मैं जी सबसे पहले तो जो अपना फलसफा आपके सामने रखना चाहता हूं कि हर जो भी प्राइम मिनिस्टर बनता है, जो गवर्नमेंट आती है, वो किसी नजरिए के ऊपर आती है, कोई सोच के ऊपर आती है। तो मेरी जो सोच वो ये कि सब कामयाबी इज्जत अल्लाह की तरफ से आती है। अल्लाह उसको इज्जत और कामयाबी देता है जो अल्लाह की मखलूक के लिए कुछ करता है। ये जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है, ये उसके ये असूल हैं। ये जरूरी नहीं कि वो मुसलमान ही हो। गंगाराम, हम बड़े हो रहे थे तो गंगाराम में एक हॉस्पिटल था, सारी दुनिया उसकी तारीफ करती थी गंगाराम की कि उसने एक लाहौर में इतना हॉस्पिटल बनाया, अपने पैसे से बनाया, गवर्नमेंट का हॉस्पिटल नहीं था। तो जब तक रहेगी लाहौर में गंगाराम का नाम याद रहेगा, मुसलमान नहीं था वो। तो जो दुनिया के अंदर भी, दुनिया की तारीख आप उठा के देख लें, दुनिया कभी पैसे वाले लोगों को, बड़े बड़े बादशाहों को याद नहीं करती। दुनिया उन लोगों को याद करती है जो इंसानियत के लिए कुछ करके जाते हैं। लिहाजा आज भी आप जो बड़े बड़े हमारे सूफी हजरात जिन्होंने असल में इस्लाम लेके आए थे बर्रे सगीर में, आज भी आप चले जाएं उनके मज़ारों के ऊपर, आज भी लोग जाके फातिहा पढ़ते हैं, दुआएं देते हैं, प्यार करते हैं उनसे, कई 100 साल के बाद भी। क्योंकि वो जो जितने भी सूफी हजरात थे, बड़े इंसान थे, अपनी जात के लिए नहीं थे, वो इंसानों के लिए, इंसानियत के लिए, दुखी इंसानियत के लिए वो उनके पास लोग जाते थे, उनके मसले हल करते थे। तो मैं जब गवर्नमेंट 2013 में पख्तूनख्वा में आई, पख्तूनख्वा का सबसे बुरा हाल था। जो सारी वॉर ऑन टेरर का नुकसान हुआ था वो कबायली इलाके में और पख्तूनख्वा में नुकसान हुआ था। सबसे ज्यादा कैजुअल्टीज, दहशतगर्दी वहां थी और वहां लॉ एंड ऑर्डर का ये सूरत हाल थी कि तकरीबन 500 पुलिस वाले शहीद हो चुके थे और पुलिस डिमोरलाइज थी बिल्कुल। और क्योंकि वो एक ही बिजनेस चल रही थी, बाकी बिजनेसेस बंद हो गई थी, और वो बिजनेस ये थी कि लोगों को वो पकड़ते थे, अगवा करते थे और फिर पैसे दे के लोगों को छोड़ते थे। तो पैसे वाले लोग पेशावर से इस्लामाबाद आ गए थे। तो मुझे याद है 3 साल मुझे सुनना पड़ा, 3-4 साल तकरीबन, जो बाहर से हमारे मुखालिफ सियासतदान वहां जाते थे, कहते किधर है नया पाकिस्तान, किधर है नया पख्तूनख्वा। हर जगह जो उस वक्त का प्राइम मिनिस्टर था वो जाके तकरीरें करता था कि बड़े वादे किए थे, नया पाकिस्तान और नया पख्तूनख्वा, किधर है वो। और मेरा एक पुराना सियासी दोस्त था, मेरे साथ स्कूल के दिनों का था, तो वो नून लीग में था। वो एक दिन उसने बड़ा संजीदगी से मुझे मशवरा दिया, कहता देखो
आप इस बारी पंजाब पे कॉन्सेंट्रेट करो, क्योंकि पख्तूनख्वा में तो अब आपकी कोई चांस नहीं है। वैसे भी वो जो पख्तूनख्वा के लोग हैं वो एक ही दफा वोट देते हैं, दूसरी बारी किसी को बारी नहीं देते। लेकिन जब रिजल्ट आया 2018 का इलेक्शन का, तो 2/3 अक्सरियत मिली हमें पख्तूनख्वा के अंदर। मैं आपको बताना चाहता हूं क्यों मिली हमें। उसकी सबसे बड़ी वजह यूएनडीपी की रिपोर्ट के अंदर आई। उस यूएनडीपी की रिपोर्ट में यह आया कि जिस सूबे में सबसे तेजी से गुर्बत कम हुई थी वो पख्तूनख्वा में थी। दूसरी चीज कि जिस सूबे में अमीर और गरीब में फासले कम हुए थे वो पख्तूनख्वा में हुआ है। और तीसरी चीज उन्होंने कही कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट, जो इंसानों के ऊपर सबसे ज्यादा सरमायाकारी की गई वो पख्तूनख्वा में हुई। तो वो रिपोर्ट तो बाद में आई, रिजल्ट पहले आ गया 2018 का इलेक्शन। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि मेरा जो नजरिया वो ये है कि जो पाकिस्तान के अंदर अभी तक डेवलपमेंट होती रही है, ये इसकी वजह से पाकिस्तान पीछे चला गया। यही 50 साल पहले पाकिस्तान, 50-55 साल पहले पाकिस्तान का दुनिया में स्टेचर क्या था। जब हमारे सरबराह बाहर जाते थे तो उनको रिसेप्शन देखते बाहर कैसे मिलती थी। यही पाकिस्तान, यूएई के जब हेड आते थे पाकिस्तान में तो इस्लामाबाद में डिप्टी कमिश्नर उनको रिसीव करता था। यही पाकिस्तान के इदारे, हमारी डिग्रीज सारी दुनिया में एक्सेप्टेड थी। और यही पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा कि पीछे चला गया। एक वक्त ये था, मुझे याद है, मेरी कानों में मैंने सुना हुआ है कि जब बांग्लादेश बना तो हमें तो बड़ी तकलीफ थी, लेकिन मैंने लाहौर के बड़े बड़े ड्राइंग्स में सुना कि जी ये शुक्र है बोझ उतरा हमारे ऊपर से, इतना बड़ा जो बोझ पड़ा हुआ था, साइक्लोन आता है तो हमें वहां पैसे देने पड़ते हैं ईस्ट पाकिस्तान। वो आज बांग्लादेश पाकिस्तान से आगे निकल गया, जिसको कहते थे बोझ है। तो मैं आप अगर मेरे से पूछे तो क्या वजह थी इसकी वजह यह थी कि एक और यूएनडीपी की रिपोर्ट में आया है कि एलीट कैप्चर है पाकिस्तान में। एक छोटा सा एलीट मुल्क के वसाइल के ऊपर कब्जे करके बैठा हुआ है। डेवलपमेंट भी जो होती है वो सारी जो ताकतवर है वो खींच लेता है डेवलपमेंट। छोटे सूबे भी पीछे रह जाते हैं, वो इलाके जिनके पास इन्फ्लुएंस नहीं है वो भी पीछे चले जाते हैं और गरीब होता जाता है। और छोटा सा तबका वो आज उसके पास पैसा है जो कि बड़े बड़े अमीर तरीन मुल्क भी उनका मुकाबला नहीं कर सकते। हमारे जो हुक्मरान हैं वो आज उनके पास जो प्रॉपर्टीज हैं लंदन, क्योंकि मैं जानता हूं उस इलाके में प्रॉपर्टीज ली है, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर भी वहां प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता। अमीर तरीन लंदन के इलाकों में इनके पास महलात है। तो वो तबका अमीर हो गया और बाकी काम पीछे चली गई, मुल्क भी पीछे चला गया। तो मेरा जो डेवलपमेंट का मॉडल है वो ये कि मैं ये जो आज मराज सईद ने बताया कि हमने 3300 किलोमीटर की सिर्फ 2.5 साल में बलूचिस्तान में सड़कें बनाई या उनके मंसूबे बनाए और जो बनाने जा रहे हैं, जबकि पिछले 15 साल के अंदर इतने लंबे अरसे में सिर्फ 1100 किलोमीटर था। मैं आप उसकी वजह बता देता हूं क्यों। क्योंकि बलूचिस्तान से जो इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर बनता है उसको बलूचिस्तान की वोट की जरूरत नहीं होती। वो 2 सूबों के अंदर अगर पंजाब जीत जाए और एक और सूबा जीत जाए वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है। इसलिए बलूचिस्तान के ऊपर वो तवज्जो नहीं गई, क्योंकि जो पावर सेंटर था उसको जरूरत नहीं थी बलूचिस्तान की। और बलूचिस्तान में वो कोऑप्ट करते थे लोगों को अपने साथ, बड़े बड़े ताकतवर लोगों को साथ मिला लिया, उनको अच्छे तरह नवाज दिया, बाकी बेचारे बलूचिस्तान के लोग और बलूचिस्तान पीछे चला गया। इसलिए आप देखते हैं कि 15 सालों के अंदर सिर्फ 1100 किलोमीटर की सड़कें यहां बनाई गई, जबकि इस सूबे को सबसे ज्यादा कनेक्टिविटी की जरूरत है, क्योंकि इतने इतने बड़े फासले हैं यहां तो अगर आप कनेक्टिविटी नहीं देंगे तो ये तो पीछे रह जाएगा, इलाके भी आपके पीछे रह जाएंगे।
تو لہٰذا یہ مائنڈ سیٹ ہے وہ ریفلیکٹ کرتا ہے ان سڑکوں کے اوپر کہ مائنڈ سیٹ ہی نہیں تھا کہ ہم نے بلوچستان کو ڈیولپ کرنا. تو یہ میں آج جو آپ کو یہ چیزیں کہہ رہا ہوں وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ میرے نظریے کا حصہ ہے کہ پاکستان تب ڈیولپ کرے گا جب اس کا نچلا طبقہ اوپر آئے گا اور جب اس کے جو علاقے پیچھے رہ گئے جب ان کو ہم ساتھ لے کے چلیں گے. جو ہم مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں اس میں بڑا امپورٹنٹ سمجھنا آپ کے لیے کہ وہ ایک یونیک ڈیولپمنٹ ماڈل آیا تھا. ان دنوں میں تو بادشاہ تھی, بادشاہ جو تھا اس کے ارد گرد لوگ امیر ترین ہوتے تھے, باقی رایا غریب ہوتی تھی. ساری دنیا میں یہی تھا. مدینہ کی ریاست میں پہلی دفعہ ڈیولپمنٹ کا ماڈل یہ آیا تھا کہ جو وہاں کے سربراہ تھے انہوں نے اپنے اوپر پیسے نہیں خرچ کیے, اپنے محلات نہیں بنائے, اپنے اوپر مہنگے مہنگے کپڑے اور ڈیزائنر سوٹس نہیں لیے. انہوں نے سب سے جو بھی بیت المال میں پیسہ آتا تھا وہ پہلے نیچے طبقے کے پاس جاتا تھا, غریب لوگوں کے پاس, بیواؤں معذوروں کے پاس, یتیموں کے پاس. ایک کانشیس, ایک پہلی دفعہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم نے نیچے سے لوگوں کو اوپر اٹھانا ہے. اور یہ آج چائنا کی جو ڈیولپمنٹ اور یہ جو سب سے دنیا کی تیزی سے قوم اوپر جا رہی ہے, 30 سال پہلے چائنا کو دیکھو, آج دیکھو, کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ دنیا کا اکنامک جائنٹ بن جائے گا کیونکہ انہوں نے نچلے طبقے کو اوپر اٹھایا. پریزیڈنٹ شی نے ابھی اناؤنس کیا کہ ہم نے ایکسٹریم, کتنی ان کی 1.25 ارب کی آبادی ہے, انہوں نے کہا 1.25 ارب کی آبادی میں ہم نے سارا اپنا جو ایکسٹریم پاورٹی ہے وہ ختم کر دی ہے. سارے سیلیبریٹ کیا انہوں نے, وہ کام کیا جو دنیا کی تاریخ میں کسی نے نہیں کیا. 70 کروڑ لوگوں کو 30 سالوں میں غربت سے نکال لیا. تو یہ اصل میں تو اسی ماڈل پہ وہ جو مدینہ میں ماڈل لے کے آئے تھے کہ نچلے طبقے کو اوپر لے کے آنا ہے. اور دوسری چیز, چائنا نے اب اپنے جتنے بھی علاقے دور رہ گئے ان کو ڈیولپ کیا. ان کا ایک وجہ یہ جو ہماری سی پیک کی جو روٹ ہے, جو کنیکٹیوٹی ہے, وہ اپنا جو ویسٹرن چائنا ہے وہ پیچھے رہ گیا تھا. تو اس کو کنیکٹ کرنے کے لیے ان کا خیال ہے کہ وہ تیزی سے, جب کنیکٹیوٹی ہوگی وہ تیزی سے ڈیولپ ہوگا. اور یہی ہماری بھی سوچ ہے کہ ہم جو ویسٹرن روٹ ہے, ہمارا بھی جو ویسٹرن روٹ ہے سارا, یہ بھی سارا پاکستان کا پیچھے رہ گیا. تو ہم جب ویسٹرن روٹ جو سی پیک کا ڈیولپ کریں گے وہ سارے اس علاقے کو کنیکٹ کر دیں گے جو پاکستان کے حکمرانوں نے ہمیشہ نیگلیکٹ کیا, اس کی پرواہ نہیں کی اس علاقے کی. اور یہ جو آگے ڈیولپمنٹ ہوگی, اور ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہم یہ سی پیک کے اندر اور بی آر آئی کے اندر ہم شامل ہیں. اس کی وجہ سے یہ سارا جو ویسٹرن روٹ ہے, یہ وہ ملک جو کہ دنیا میں سب سے تیزی سے اب آگے بڑھ رہا ہے اس کو کنیکٹ کرے گا, اور ان علاقوں کو جو ہمارے ملک کے علاقے پیچھے رہ گئے ہیں, جس طرح اور بلوچستان ہے, پھر سارا قبائلی علاقہ اس میں آ جاتا ہے, سارا ویسٹرن روٹ ہے, یہ سارا ہمارا پیچھے رہ گیا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے نچلے طبقے کو اوپر اٹھانا ہے. اور اس کے لیے مجھے بڑی خوشی ہے. جان صاحب, آپ نے بلوچستان کو تو ادھر لے کے آنا ہے, لیکن جو صوبے ہمارے ہیں 2, بلکہ تیسرا بھی اب آ گیا گلگت بلتستان کا, پختونخوا اور پنجاب, ہم سارے اپنے سارے صوبے کے لوگوں کو, ہر خاندان کو ہیلتھ انشورنس دے رہے ہیں, ہیلتھ کارڈ. آپ یہ سمجھ جائیں کہ اس سے بڑی ایک غریب خاندان کے اندر نعمت ہے ہی نہیں کہ ان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہو. 10 لاکھ روپیہ ایک خاندان کے لیے کہ کسی بھی کسی بھی ہسپتال, گورنمنٹ نہیں, کسی بھی ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروا سکتے ہیں. یہ ہماری ایک وہ جو ہماری اب جد و جہد ہے ادھر پہنچنے کے لیے فلاحی ریاست کے اوپر, یہ سب سے بڑا ہم نے قدم اٹھایا. اور آپ کسی بھی غریب گھرانے میں آج جا کے پوچھ لیں کہ جتنی بڑی ان کو عذاب آتا ہے اس غریب گھرانے میں جب کہ ایک بیماری آ جاتی ہے, تھوڑا سا بجٹ ہوتا ہے, جیسی بیماری آتی ہے وہ سارا وہ خاندان جو کہ غربت کی لکیر سے اوپر بھی ہے, بیماری کی وجہ سے وہ نیچے چلا جاتا ہے, قرض مقروض ہو جاتا ہے.
تو اس لیے ہیلتھ کارڈ، اور یہ بھی آپ سے ہم ڈسکس کریں کہ بلوچستان یا آپ کا بھی سارے علاقے میں ہر خاندان کے پاس ہمیں جانا چاہیے. اس کا جو اگلا فائدہ آپ کو ہوگا کہ ایک ہیلتھ سسٹم آپ کا پورا ڈیولپ ہو جائے گا. پرائیویٹ سیکٹر آئے گا ہیلتھ سسٹم کے اندر. اب تک کیوں نہیں پرائیویٹ سیکٹر جاتا دیہات علاقوں میں اسپتال بنانے کے لیے؟ کیونکہ لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، اس لیے وہ شہروں میں آ جاتے ہیں. لیکن جب ہیلتھ کارڈ آ جائے گا، جب ہر غریب خاندان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا، تو تب وہ جائیں گے غریب علاقوں میں، دیہاتی علاقوں میں، کیونکہ ان کو تو پیسہ ملے گا. اور پھر مقابلہ بھی ہو جائے گا گورنمنٹ ہاسپٹل، پرائیویٹ ہاسپٹلز آپس میں، کیونکہ لوگ تو ادھر جائیں گے جدھر ان کو علاج بہتر ملے گا. تو جب وہ کسی بھی ہسپتال میں جا سکیں گے تو ہسپتالوں کے اندر مقابلہ ہوگا. جو ہسپتال ٹھیک علاج نہیں کرے گا، گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ ہو، ادھر لوگ نہیں جائیں گے، اور وہ آٹومیٹکلی گورنمنٹ ایکشن لے گی. پرائیویٹ ہو تو بند ہو جائے گا، گورنمنٹ ایکشن لے گی کہ اس ہسپتال کے اندر اکاؤنٹ ان کا احتساب کریں گے لوگوں کا جو ٹھیک نہیں کر رہے. زبردست. یہ میں جان صاحب آپ کو مبارک دیتا ہوں. خیر ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے، میں آپ کو مبارک دیتا ہوں. یہ زبردست کام کیا آپ نے. اب دوسری چیز پہ ہم آئے ہیں، وہ ہے کسان کارڈ. اب یہ پنجاب پھر آ گیا سب سے. پنجاب اب کسان کارڈ لے آیا ہے، سارے کسانوں کو رجسٹر کر رہا ہے. اور زیادہ تر 97% آپ کو پتا ہے کسان پاکستان میں چھوٹے، جن کے پاس چھوٹے چھوٹے لینڈ ہولڈنگ ہوتی ہے، زمین تھوڑی سی ہوتی ہے، تو ان کو اب ہم کسان کارڈ لے کے آ رہے ہیں، رجسٹر کر رہے ہیں، کسان کارڈ دے رہے ہیں. ڈائریکٹ سبسڈی ان کو دیں گے. ابھی تک جو ہم سبسڈی کرتے ہیں وہ ڈائریکٹ نہیں ہوتی، وہ طاقتور زیادہ وہ لے جاتا ہے بجائے کہ وہ غریب لے کے جائے. تو اب ان کو ڈائریکٹ سبسڈائز کریں گے، کھادوں میں، کیڑے مارے دوائیوں میں، اور وہ بیج کے اندر ان کو ہم سبسڈائز کریں گے، تاکہ ہم اپنے کسان کو اٹھائیں گے. کہ ابھی تک بدقسمتی سے جو ہمارا چھوٹا کسان ہے اس کے لیے تو کبھی کسی نے کچھ نہیں کیا. جو بھی فائدے ہوتے تھے وہ بڑے کسان لے جاتے تھے. تو جب چھوٹا کسان اٹھے گا، اس کی پروڈکٹیوٹی بڑھے گی، سارے ملک میں خوشحالی آئے گی، غربت بھی کم ہوگی. چائنا نے بھی یہ کیا تھا. انہوں نے جب غربت کم کی تھی تو وہ سب سے پہلے چھوٹے کسانوں کے پاس گئے تھے، ان کو انہوں نے اوپر اٹھایا تھا. اور پھر ہمارے انشاءاللہ جو ہمارے انیشیٹو اب احساس کا ہم ایک لے کے آ رہے ہیں، سارے پاکستان میں ہم اب میپ کر رہے ہیں. 80% ہم کر چکے ہیں کہ جتنے ہاؤس ہولڈز کا ہمیں پتہ چل جائے گا ایگزیکٹلی کدھر غربت ہے، کتنے گھرانوں میں غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، کتنے اوپر ہیں، کتنے پاس کیا ارننگز ہیں. جب ہمارے پاس یہ پورا ڈیٹا ہو جائے گا تو اب یہ جو پرانا زمانہ ہے نا، مثلا ہم سبسڈی دیتے ہیں گندم کے اوپر، وہ عمران خان کو بھی وہی پیسے پہ گندم ملتی ہے، غریب آدمی کو بھی وہی ملتی ہے. یہ بالکل ایک برا سسٹم ہے. بہتر سسٹم یہ ہے کہ ہم ڈائریکٹ سبسڈائز غریب کو کریں، بلکہ اس کو اس سے بھی سستی گندم دیں، لیکن میں پوری قیمت ادا کروں. تو یہ سسٹم یہ ہم انشاءاللہ یہ پاکستان میں پہلی دفعہ آئے گا، ڈائریکٹ سبسڈی کا سسٹم. مقصد سارا اس کا یہ ہے کہ ہم نے اپنے غریب لوگوں کو اوپر اٹھانا ہے، لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے. یہ اللہ کا کام ہے. اس کے اندر کوئی کسی کو یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ میرا ووٹ بینک بڑھے گا یا کم ہوگا. میں نے تو نہیں سوچا تھا پختونخوا میں جو ہم یہ قدم اٹھا رہے تھے کہ ہمارا ووٹ بینک بڑھے گا. ہم تو اپنے اسی نظریے پہ لگے ہوئے تھے. ہیلتھ کارڈ سب سے پہلے پختونخوا میں ہم اپنے دور میں لے کے آئے، اس سے لوگوں کو بہت بڑا فرق پڑا. ہسپتال ہم نے ٹھیک کیے، ایجوکیشن سسٹم پہ پورا زور لگایا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں نے، اور پھر گورننس کے اندر پولیس سسٹم، اس کا فائدہ یہ ہوا کہ لوگوں نے خود آ کے ووٹ دی. 2/3 اکثریت سے اب جیتے. انشاءاللہ یہی پاکستان میں ہماری کوشش ہے کہ بجائے ہم یہ سنیں کہ ہم جو پرائم منسٹر بنا اور جو وزیر بنا ہم اپنے اپنے پیسے یہاں سے منی لانڈر کر کے باہر لے کے جائیں ملک سے، ہم اپنے ایک تو غریبوں کی خدمت کریں. اور پھر جان صاحب، بلوچستان وہ صوبہ ہے جو نگلیکٹ ہوا ہے، جو سب سے پیچھے ہے، اور اس صوبے کے اوپر ہم پورا زور لگائے. اور مجھے فخر اب تک یہ ہے، اسد عمر ابھی ہم آپ کی کیبنٹ سے مل رہے ہیں، آپ کو پورے ڈیٹیلز دیں گے کہ کبھی کسی گورنمنٹ نے بلوچستان کے اوپر اتنا پیسہ نہیں خرچ کیا. اس کے باوجود کہ ہمارے اس وقت حالات سب سے زیادہ قرضے چڑھے ہوئے ہیں، قرضوں کی قسطیں دینی ہے، اس کے باوجود کسی گورنمنٹ نے
इतनी ज्यादा बलूचिस्तान के ऊपर पैसा नहीं खर्च किया, PSDP पे इतना नहीं पैसा दिया जो हमारी गवर्नमेंट ने दिया। और मैं ये जो 3 आपने सड़कें, ये तीनों बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं सिर्फ फिर से ताकीद करूंगा कि इनकी ऐसी सड़कों की क्वालिटी होनी चाहिए, NHO को कहूंगा, मुराद आपको भी, ऐसी क्वालिटी होनी चाहिए कि लोग याद रखें कि हमारे ज़माने में जब सड़क बनी है तो सारा पैसा सड़क के ऊपर लगा है बजाय कि लोगों की जेबों में जाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। शाहराहों की तामीर के मंसूबे का संग बुनियाद रखने की तकरीब से वज़ीर आज़म इमरान खान कोयटा में खिताब फरमा रहे थे। उनका ये कहना है कि खुशी है कि बलूचिस्तान में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का आगाज़ किया है।